शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आप देख रहे हैं मुजरिम कौन, मैं हूं सैयद अजान शाह। जैसा कि आप जानते हैं, हम अपने हर प्रोग्राम में मुआशरे की एक कहानी लेकर आते हैं। आज जो कहानी मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं, वो एक माँ जो कि 20 साल अपनी बच्ची को पालती है और उसको बड़ा करती है और फिर उसको इज्जत के साथ रुखसत करती है, एक मुहाफिज के हाथ में सौंपती है। पर वो क्या जानती है कि वही मुहाफिज उसकी इज्जत का लुटेरा बन जाएगा। आज इसी कहानी का पर्दाफाश करेंगे और टीम मुजरिम कौन पहुंची है मुल्तान थाना कुतुबपुर की हदूद में। तफसीलात जानने के लिए देखते रहिए मुजरिम कौन। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ उस हवा की बेटी के साथ जिसके साथ वो वाक़या हुआ, जिसे बताते हुए शायद बहुत शर्म आ रही है और आपको सुनते हुए शर्म आएगी, लेकिन मुझे बताना पड़ेगा और आपको सुनना पड़ेगा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है ताकि जो ये आज हुआ वो कल ना हो। खुदारा अपने इर्द गिर्द नज़र रखिए, अपनी बेटियों की, अपनी बहनों की जब रिश्ते ढूंढ रहे होते हैं, उनकी शादियां कर रहे होते हैं, तो थोड़ी सी देर के लिए थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन कर लें ताकि ये मामलात आपकी बच्चियों के साथ ना हो। तो इस वक्त मेरे साथ वो बीवी मौजूद हैं जिसके साथ वो जुल्म हुआ, जो कि मैं चाहूँगा, मैं दुआ करूँगा अपने अल्लाह से और इल्तिजा करूँगा अपने माशरे से कि ये दूसरी किसी बेटी के साथ ना हो। शुरू से बताएं, आपकी शादी कैसे हुई? मेरी शादी को 3 साल हो गए। 3 सालों में कुछ अर्सा तो मेरे मियाँ मेरे साथ बहुत अच्छे रहे, फिर उनकी ना कुछ गलत लोगों में उठना बैठना हो गया। तो पहले मैं आपको यहाँ रोकूंगा, मैं आपसे ये पूछूंगा कि ये जो शादी हुई ये आपके रिश्तेदारों में हुई? हाँ जी। क्या कोई कज़न लगते थे आपके? हाँ, मेरे चाचू के बेटे थे, मेरे अब्बू के मसाद के बेटे थे। तो कोई ये पसंद की शादी थी या मतलब आपके वालिदैन ने पसंद करके अरेंज मैरिज की? अरेंज मैरिज थी। ठीक है। अच्छा, आप बताएं मतलब शादी की शुरुआत के दिन कैसे गुजरे आपके? शुरुआत के दिन बहुत अच्छे थे, फिर मेरे मियाँ की कुछ गलत लोगों के साथ मुलाकात हो गई, दोस्ती हो गई, तो फिर उसने मुझे मजबूर कर दिया कि इनके साथ चलो। और फिर मैंने कहा मैंने गलत काम नहीं करने, फिर उसने मेरे साथ तशद्दुद करना शुरू कर दिया। कुछ अर्सा तो मैंने बर्दाश्त किया, तो अब मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ, फिर मैंने नहीं बीबी, जब मतलब ये शुरू हुआ कि मतलब वो अपने दोस्तों को लाने लगा आपके पास, तो आपने ये शिकायत अपने घर वालों से नहीं की? अपनी वालदा से, अपने वालिद से किसी को नहीं बताया कि मेरे साथ ये जुल्म हो रहा है? आपने तो मेरी शादी की थी, मतलब मुझे इज्जत देने के लिए मतलब भेजा गया था, और ये मर्द जो कि मेरी इज्जत था, जो मेरी इज्जत का रखवाला था, यही मेरी इज्जत को नीलाम करने पे तुला। ये आपने किसी से नहीं कहा आपने शुरू में? नहीं, किसी से नहीं कहा। हाँ, सास को बताती थी मैं। तो मतलब उसकी माँ, मतलब हाँ सास जी, कोई हाँ जी, जो आपके शोहर की माँ, हाँ जी, तो वो भी एक औरत है, उन्होंने कुछ नहीं कहा? नहीं। उसने अपने बेटे की सर्जरिश नहीं की? उसने उसको बुला के कोई बुरा भला नहीं कहा कि तुम क्या जुल्म करने जा रहे हो? नहीं, उसने मेरे सामने तो कभी उसे कुछ नहीं कहा, उल्टा वो मुझे डांट देती थी, कहती थी मियाँ बीवी के साथ ऐसे होता है, मियाँ कुछ भी कर सकता है, मियाँ का हक होता है। वो ऐसे मुझे बातें सुना के वो अपने बेटे को कुछ नहीं कहती थी, उल्टा मुझ पे बातें बना देती थी। नहीं बीबी, जब ये चलें ये मामला शुरू हो गया, ये मतलब शादी के कितने अरसे बाद शुरू हो गया था? तकरीबन 1.5 साल बाद शुरू हुआ। मतलब 1.5 साल आपका बहुत अच्छा गुजरा। हाँ जी, हाँ जी। आपका शौहर काम क्या करता था? वेल्डिंग का काम करते हैं वो। ठीक है, तो मतलब आपके कहने के मुताबिक कि कुछ अरसे बाद उसकी कोई बुरी सोबत, कुछ ऐसे यार दोस्त बने जिसकी वजह से वो इस लत में लगा, या मतलब वो उन लोगों को घर लेके आने लगा। तो कोई मतलब मुआशी मामलात ऐसे थे कि मतलब कोई पैसों की कमी हुई कि उसे मतलब पैसे ज़्यादा चाहिए थे? क्या हुआ क्या कि मतलब 1.5 साल एक अच्छे गुजरने के बावजूद, और जबकि वो था भी आपका रिश्तेदार, तो उसको ऐसा क्या तकलीफ हुई कि वो इस किस्म की हरकतों में पड़ गया? आपको क्या लगता है? ये तो अब उसे ही पता होगा, मुझे नहीं पता। मोबाइल पे वीडियो वगैरह दिखाते थे, वो ऐसे ही बहुत अजीब सी हरकतें करते थे। अच्छा, मतलब आपने शुरू में अपने घर वालों को नहीं बताया? नहीं, घर वालों को नहीं। जब मुझे घर में सास मना कर देती थी, अब मैंने घर वालों को क्या बताना था? जब मुझे पता, अब मैं क्या बताऊं आपको, जब घर में मेरी बात नहीं देखिए, ये आज जो आप बताएंगी ना, आप मतलब आपने बहुत बड़ी हिम्मत की, आपने बहुत बड़ी बहादुरी की कि ये केस आपने, मतलब जैसे कि मैं कह रहा हूँ, ये शुरू में अगर आप अपने घर वालों को बताती तो शायद जो जुल्म आपके साथ हुआ ये वो रोक सकते, या वो जब शुरू में मतलब ये जो थाने कचहरियाँ बनी हुई हैं ये यहाँ आ जाते तो वो जो जुल्म जितना आपने सह लिया शायद ये भी सहना ना पड़ता। और आज आपके साथ प्रोग्राम करने की वजह यही है कि जो आपके साथ हुआ वो किसी और बहन के साथ, किसी और बेटी के साथ ना हो। आप भी यही चाहेंगी? जी। तो मतलब जब ये शुरू में हुआ, 1.5 साल 2 साल 3 साल 4 साल 5 साल 6 साल 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143
آپ نے اپنی ساس کو بتایا، انہوں نے کوئی اس پہ مطلب عمل ہاں نہیں جی، دکھایا، ہاں بلکہ جی، آپ ہی کو برا بھلا کہا، ہاں جی، آپ کی سرزنش کی، آپ ہاں کو جی، ذرا غصے سے کہا کہ نہیں خبردار کسی کو جی، نہیں بتانا. ایسی بات ہے. تو پھر یہ آگے معاملات کیسے چلے؟ یہی وہ مجھے میرے میاں کہتے تھے، میں اپنی ساس کو 2-4 بار بتایا، اس نے مجھے کوئی بھی آگے سے ریئیکشن نہیں دیا. تو پھر میرے میاں جب مجھے کہتے تھے میں منع کر دیتی، وہ پھر مجھ پہ تشدد کرتے. جو اس دفعہ انہوں نے کیا پھر میری برداشت سے باہر ہو گیا. پھر میں نے آگے قدم اٹھایا. میں نے کہا کیا اسے ساری زندگی برداشت کرنا ہے؟ پھر تو ایسے ہی آگے ایک دن میں مان بھی جاتی ہے اس کام کے لیے. اب ہر دفعہ تو میں برداشت نہیں کر سکتی تھی. ناظرین، اس وقت جو شخصیت میرے ساتھ موجود ہیں وہ ہیں جو متاثرہ خاتون تھیں، ان کے نانا لگتے ہیں. جب ایسے کیسز پہ ہم بات کر رہے ہوتے ہیں تو وہ شاید کیمرے پہ بات کرنا بڑا آپ کو لگتا ہوتا ہے کہ مطلب بہت آسانی سے بولا جا رہا ہے، لیکن وہ لفظ جمع کرنا، وہ ہمت جمع کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. تو میں ان سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہوں. سر، کیا کہیں گے، کیسے یہ ساری شروعات ہوئی؟ میں وہیں سے شروع سے ہی چاہوں گا کہ مطلب آپ بھی بتائیں مجھے کہ یہ بچی کی شادی ہوئی کیسے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام طارق ہے، اور یہ جو بچی ہے آج سے تقریباً 3 سال پہلے اس کا والد فوت ہو چکا ہے. اس کی والدہ نے جو ہے اپنا رشتہ دار ہیں، اس کا دیور لگتا ہے، یعنی کہ جو بچی ہے اس کے چاچا لگتے ہیں، کزن چاچا. تو ان کے رشتہ داری تو ہے ہماری پہلے بھی، تو انہوں نے رشتہ مانگا. تو ایک اور بیچ میں برادری کے لوگ تھے جنہوں نے گارنٹی دی کہ یہ بچہ ٹھیک ہے. رشتہ ہو گیا، شادی بھی ہو گئی. شروعات کے دنوں میں تو ہمیں کوئی ایشو نہیں تھا اس کے ساتھ. رفتہ رفتہ مطلب کبھی مار پیٹ، تھپڑ مار دیا، کبھی تو گھر سے بگا دیا، ایسے معاملات تو چل رہے تھے. لیکن بچی نے کبھی ہمیں یہ بتایا تھا کہ میرے ساتھ یہ وحشیانہ سلوک بھی کرتا ہے، غیر فطری عمل کرتا ہے. آج سے لگ بھگ 10 دن پہلے شام کو تقریباً کو 7-7:30 بجے کال آئی ہے کہ گھر سے یہ بچی آئی ہے، اس کے ماموں کی ورکشاپ ہے اسی روڈ پہ ہی، ٹانگشاہ روڈ پہ. اس نے آگے بتایا کہ میرے شوہر نے مجھے 2 دن پہلے مارا بھی ہے، تو میرے ساتھ غیر فطری عمل کیا ہے جو سراسر ناجائز ہے، سراسر جاتی ہے. یتیم بچی ہے، اس کے ساتھ اتنا بڑا ظلم. جو 4 ہاسپٹل میں لے کے گئے ہم اس بچی کو، نشتر 2، نشتر 1، ایک بلال چوک پہ لیڈی ڈاکٹر بیٹھی ہے، الخدمت میں لے کے گئے ہیں. تو جس ڈاکٹر کے پاس جو بھی لیڈی ڈاکٹر اس بچی کو دیکھتی تھی تو اس کے جسم پہ جو حالات تھے، جتنے زخم تھے، تو وہ الٹا ہم سے ناراض ہوتی تھی کہ آپ کیسے والدین ہیں، انسان ہیں یا جانور ہیں، اتنا ظلم ہوا ہے. آپ بجائے اس کے کہ اس کے خلاف FIR کرائیں، آپ اس کو در بدر لے کے پھر رہے ہیں. اس کے تو مطلب اس کی یہ کنڈیشن تھی کہ بلڈ جو ہے وہ اس وقت بھی ریلیز تھا. اس کے بعد ہم نے ایکشن لیا، 15 بھی کی، پولیس کمپلین بھی کی، اور الحمدللہ FIR بھی کی. SHO صاحب نے خود حکم دیا کہ FIR کرو، اور جو ہمارا ملزم ہے وہ بھی پکڑا ہے، اس کے 2 دن کے ریمانڈ بھی لیا ہوا ہے. میں چاہوں گا کہ یہ طارق بھائی، میں آپ سے ایک بات کہوں گا، مطلب جہاں وہ ظلم تو ہوا ہے، ظلم ہو گیا، لیکن کہیں نہ کہیں جیسے کہ آپ نے کہا کہ وہ لیڈی ڈاکٹرز جن کے پاس بھی لے کے گئے انہوں نے آپ کو ڈانٹا. جی بالکل، انہوں نے آپ کی سرزنش کی، ہاں جی، اتنا ظلم ہوا اور آپ کو پتہ نہ چلا. بے شک. تو مطلب جیسے کہ میری متاثرہ خاتون سے بھی بات ہوئی اور انہوں نے بتایا کہ 1.5 سال تک تو معاملات ٹھیک تھے، لیکن 1.5 سال کے بعد معاملات بگڑنے لگے. تو مجھے نہیں لگتا کہ جہاں مطلب ایک بچیاں ہوتی ہیں جی تو جب وہ خوش ہوتی ہیں تو وہ نہ پتہ چلے، یا جب وہ مطلب ایک ان کے ساتھ وہ تشدد معاملات ہو رہے ہوں، جی جی، یا وہ جو نان نفقہ کی جو ان کی پوزیشنز ہوتی ہیں، وہ گھر والوں کو پتہ نہ چلا ہو کہ آج اب ہماری بچی وہ خوش نہیں ہے جیسے پہلے خوش تھی. بالکل ایسی ہے سر. اس کی صحت بھی کمزور ہو گئی تھی. ہم اس سے پوچھتے تھے تو کہتے تھے کہ گھر کے معاملات ہیں، 19-20 ہے تو رفع دفع ہو جاتا ہے. تو اس نے اپنی ساس کو 3 دفعہ یہ بتایا ہے کہ میرے ساتھ یہ وحشیانہ سلوک کرتا ہے، میرے ساتھ غیر فطری عمل کرتا ہے. تو کبھی مجھے مطلب ہے کہ آپ گھر نہیں ایک ہوتی. تو وہ مطلب خود تو کرتا ہی کرتا تھا ظلم. جی جی، وہی بتا رہا ہوں سر. دوستوں کو لے کے آ جی، وہ غیر مردوں کو لے آتا ہے جب دیکھتے ہیں ماں نہیں ہے گھر پہ، بہن نہیں ہے. ایک اس کی بہن ہے، پہلے بھی طلاق لی ہے اس نے، اب دوبارہ اس کا تقریباً 2 سال ہو گیا، وہ بھی گھر بیٹھی ہے، گھر جانے کا نام نہیں لیتی. تو پتہ نہیں جیسے کوئی ان کے گھر کا ماحول ہی ایسا ہوا پڑا ہے. تو بچی نے 3 دفعہ اپنی ساس کو شکایت کی کہ میرا شوہر میرے ساتھ یہ غیر فطری عمل کرتا ہے. تو وہ آگے سے اس کو ڈانٹتی تھی کہ نہیں یہ تو ہوتا رہتا ہے، میاں بیوی اس طرح کے یہ کام کرتے ہیں.
नाजरीन, इस वक्त उस मुतासिरा खातून की, उस बच्ची की वालदा मेरे साथ मौजूद हैं। आप समझ सकते हैं कि शायद अल्फाज नहीं है कि एक माँ से किस तरह बात करूं, और वो भी उस माँ से कि जिसकी औलाद के साथ, जिसकी बेटी के साथ वो जुल्म हुआ हो जो शायद आप और मैं ना सोच सकते हैं। माँ जी, अल्लाह आपको हिम्मत दे, सब्र दे। ये बात जो आपने करनी है ना, वो जो एक तो आपकी बेटी है ना, बहुत सारी बेटियां, और बेटियां सांझी होती हैं, ठीक है। अब आपने दूसरी बेटियों को बचाना है। ये अल्लाह ने बहुत बड़ा फरीजा अब आपको दे दिया कि आज आपकी बात से बहुत सारी बेटियां बच जाएंगी। मैं शादी की थी, मेरे को पहले आती है अम्मी मेरे को मरेंदे कुटेंदे इंदी लत टूटी इंदी लत राह दे, मैं धी को दिलासा देनी अम्मी पुत्र कहने पैसे नहीं इतने को कपड़े घेरने वहां तू घर बन मेरे को घर भेज रख दे। आती आई अम्मी मैं परेशान नहीं मेरे को बड़ी परेशानी न दसे दिया, मैं को मारा मेरे को दसे दिया, मेरे को न दसे दिया। मतलब बस आपको ये बताती थी कि मुझे मारते हैं, मुझ पे तशद्दुद किया जाता है। तो किस किस्म का तशद्दुद करता था? कभी उसने आगे अपना जख्म नहीं दिखाया आपको कि ये देखें? मैं को यो को जाती अम्मी मैं परेशान है, मैं नाले तीन याद की थी मैं न समझ दिया मैं यो को जाती पुत्र अद्धा बंदा है काम देनी वेंदा सारा डी घर माने में न रवा दिया ये कित रख दे 2 डी करना 15 डी न करना 15 डी करना महीना न करना घर बैठा रहना अम्मी हुई ता करें दे मैं मरे दे कुटे दे हर वेले खराब करें दे मैं पे मैं कि चल पुत्र खैर है मैं तो पैसे लेने नहीं कमांदा तो वो जब बंदा अलग रे काम लग सी ये तो हुन में पता क्या ना ये काम दी गई है। नहीं, अब आप क्या कहेंगी कि जब कोई बेटी आके अगर अपनी माँ को बताए कि मैं इतनी परेशान हूँ, मतलब मुझे इतना मारा पीटा जाता है, तो क्या उसका फर्ज नहीं बनता कि वो उसको बुलाए, उनके बड़ों को बुलाए कि भाई हमने अपनी औलाद इसलिए नहीं दी कि उसको मारो, उस पर तशद्दुद करो, हमने तो अपने जिगर का टुकड़ा तुम्हें दे दिया। मैं उनको बुलाया था, वो कहते थे कोई बात नहीं, कुछ नहीं होता, मेरी बात नहीं मानते थे। अब भी बात नहीं मानता। अब ये वाक़या हुआ, मैं उनको सदा जिन्होंने रिश्ता कराया, मैं उनको सदे मैं क्या वो देखो उन्होंने ये टाइम अवारे तवारे करें दे चले गए। ये मेरे भाई हैं मेरे बहनोई हैं, मैं इनको मेरा अबू के सोच रहे हैं तो सारे चाचे दी पे आई मैं इन्होंने फ़ोन किया, मैं कि भाई मेरे नाल याद की भी मेरे नाल कोई हाल भलाई कराओ, ये अपनी बेगम को गिची आओ वो जल्द घेन के आन इन्होंने अपनी बेगम को आके चेक कर, उन्हें चेक किए इन्हें याद किए पे वाला से कदम लगते हैं उन्हें सारी नहीं सुनी जिन्हों को असा आखे से उन्हें मेरे को। अब आप दूसरी माओं को कम से कम ये कहेंगी कि भाई जब आपकी अब बेटी आके घर कहे कि मेरे साथ ये हो रहा है तो खुदारा उसको वापस ना भेजें, उसको मतलब घर रोक लें। ना रोकना चाहिए उनको ना वापस भेजने पता ना क्या क्या थी ना। देखिए अगर आज ये तो वो अच्छा हुआ कि वो घर से भाग निकली, वो घर से भाग के अपने मामू के पास आई, आप तक इत्तला पहुंचाई, ये हो गया। खुदा ना खास्ता ऐसा ना हो पाता तो जिस तरह वो आदमी कह रहा था कि मतलब मैं पेट्रोल लेने जा रहा हूँ तो मैं आग लगाऊंगा, खुदा ना खास्ता वो मार भी तो सकता था, क्योंकि जो कि इंसानियत की सबसे ही निकल गया है, जो कि हैवान बन गया, वो तो कुछ भी कर सकता है। जी हाँ मैं बहुत आखसा हर कोई सोच समझ के करे, मामा सोचे ना अपने माँ बेटे ने बारे भाई सारी बेटे नाल क्या थी ना मैं भूल गई मैं बहुत ज़्यादा भूलिया। अच्छा माँ जी, मैं आपसे ना आखिर में बस मुझे पता है कि आपसे बात नहीं हो रही, मैं सिर्फ ये कहूँगा, ये पूछना चाहूँगा, क्या आप माफ़ तो नहीं करेंगे उस शख्स को? नहीं मैं माफ़ नहीं कर दी, माफ़ नहीं करेंगी, कदाई नहीं करेंगी। मैं ताजे में देखा ही ना आखी नाल क्या है क्या नहीं। ये कलमिया है हमारे मुआशरे का, मैं अक्सर इस पर पहले भी बात कर चुका हूँ, आज फिर करूँगा कि हमारी तरबियत बहुत स्ट्रांग होती है। मतलब एक वक्त था हम अपनी बेटियों को कहा करते थे कि बेटा रुखसत यहाँ से होके अपने घर जा रही हो, अब जनाजा वहीं से निकले, ये तरबियत का एक हिस्सा हुआ करता था। लेकिन जो आज हालात बन गए हैं, मेरा ख्याल है कि खुदा के लिए उस तरबियत से थोड़ा सा बाहर निकलें। जब आपकी बेटियाँ, आपकी बहनें आके कंप्लेंट करने लगें तो उनको सीरियस लें, ना कि ये उनको और तलकीन करें कि नहीं बेटा सब्र करो। हाँ, सब्र किसी हद तक किया जा सकता है, लेकिन जब वो हद तजावुज़ हो जाए तो खुदा के लिए बाद में जब लाश उठानी है उससे पहले वो अपने प्यारों को खुद अपने घर ले आए। तो वो जो शोहर की वालदा थी वो उसी घर में रहती थी? हाँ जी। उनकी बहनें भी थी? हाँ, उनकी एक बहन है, एक बहन है, उसकी भी एक बेटी है। उसके बावजूद मतलब वो उन्हीं के सामने दूसरे गैर मर्दों को अपने घर लेकर आता था या आपको कहीं लेके जाता था? नहीं, वो 1-2 बार आए हैं हमारे घर,
اس نے مجھے یہ بات بتائی تھی، اس کے گھر میں نے اس کی امی کو بتائی تو انہیں یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ لڑکے اس کام کے لیے آئے ہوئے ہیں اور یہ نہیں جانا چاہتی، انہیں یہ پتہ نہیں تھا. میں نے یہ بتایا تھا کہ یہ نا لڑکوں کو لاتا ہے یہ اس کام کے لیے. جب وہ 2 بار آئے پھر میں کو جب وہ آتے تھے نا پھر انہیں اس ٹائم پتہ نہیں تھا. اچھا، ہم نے سنا کہ جو کہ آپ مجھے 2-4 بار کہا ہے اس نے، جب وہ یہ اگلی بات بتاتا تھا نا پھر میں نہیں جاتی تھی، پھر وہ مجھے مارتا تھا کہ میرے ساتھ چلو، لیکن میں نہیں جاتی تھی. میں نے کہا نہیں، میں نے نہیں جانا. آپ کو باہر بھیجنے کا مطلب کہا اس نے، کیا کہتا تھا کہ باہر مطلب میں لے کر جاؤں گا یا آپ کے وہ کسی نہیں، کے اس ساتھ نے کبھی نہیں کہا، یہ کبھی نہیں کہا. نہیں نہیں نہیں، جو ملک سے باہر بھیجنے نہیں کے بارے میں نہیں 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 ایسا کچھ نہیں. نہیں، بس وہ گھر میں ہی جو کرنا چاہتا تھا وہ کہتا تھا یہ گھر میں ہو جائے یا اسی ملک میں ہو جائے. بس کوئی بری صحبت ہی آپ کو ہاں لگتی جی ہے؟ ہاں جی، یہی بری صحبت تھی اور کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے، مطلب آپ کو ویڈیوز دکھاتا تھا شروع میں. ہاں جی. ٹھیک ہے، آپ کو یہ لگتا ہے کہ شاید اس کی وجہ سے یہ جو مطلب اس قسم کی ویڈیوز جب وہ آپ کو دکھاتا تو لازمی سی بات ہے وہ خود دیکھتا تھا تو مطلب آپ کو لا کے دکھاتا ہاں تھا جی، نا ہاں جی. کہ ایسے دیکھو، ایسے کرنا، ہاں جی. تو وہ پراپر موٹیویٹ کرتا تھا. جی. آج کب آپ کو ایسا لگا کہ بس اب میری بس ہو گئی ہے کہ اب میں یہ سب کچھ برداشت نہیں کر سکتی؟ یہی جب میں یہاں پہ آئی ہوں، پچھلی جمعرات کا واقعہ ہے، جمعرات رات کا واقعہ ہے. تب اس مطلب اس رات اس نے آپ کو بہت ہاں جی. تشدد کیا آپ ہاں پر. جی ہاں جی. تو آپ سیدھا مطلب اپنے گھر گئیں یا مطلب ڈائریکٹ بس پولیس کے پاس ہی آئیں کہ بس اب میری بس ہو گئی؟ اس نے میرے ساتھ تشدد کیا، پھر اس نے مجھے کمرے میں بند کر دیا. اچھا. جب اس نے کمرے سے نکالا اس نے کہا میں ابھی جا رہا ہوں پیٹرول لینے کے لیے، میں آپ کو آگ لگاتا ہوں اگر آپ. میں نے اسے سیدھا کہا، میں نے کہا میں اب آپ کو نہیں چھوڑوں گی، میں اپنی ماں کو بتا دوں گی، میں سب کو بتا دوں گی. مجھے کہا میں تمہیں آگ لگا دوں گا اگر تم نے کسی کو بتایا تو میں جا رہا ہوں. وہ جب گھر سے نکلے ہیں تو میں وہاں سے بھاگی ہوں، اور ساتھ ہی میرے ماموں کی دکان ہے، وہ ویلڈنگ کا کام کرتے ہیں، میں ان کی دکان پہ آئی ہوں. وہاں سے میں نے اپنے گھر والوں کو فون کیا، پھر یہ آئے، پھر ہم نے یہاں پہ رپورٹ لکھا. تو آپ کا گھر مطلب ملتان سے کہیں باہر ہے؟ نہیں، یہیں ساتھ ہے. اچھا. ہاں تو جی. مطلب وہ ماموں نے پھر آپ کا ساتھ دیا اسی وقت؟ ہاں جی، ماموں نے موبائل دیا، پھر میں نے اپنے گھر والوں کو سب کو فون کیا، پھر یہ بھی اس وقت آ گئے، پھر ہم نے یہاں رپورٹ لکھوائی. اب آپ کیا چاہتی ہیں؟ میں یہ چاہتی ہوں کہ اسے سخت سے سخت سزا دی جائے تاکہ ایک سبق ملا جائے کہ آج کے بعد اپنی بیوی کے ساتھ کوئی ایسا سلوک نہ کرے. اچھا. اور کسی اور کے ساتھ بھی، اپنی بیوی کے ساتھ کیا کسی اور کے ساتھ بھی. اور میں والدین کو یہ سبق یہ کہنا چاہوں گی کہ جب اپنی بیٹی کا رشتہ کریں تو پہلے چھان بین کریں، دیکھیں بھئی ان کا سٹیٹس وغیرہ سب کچھ دیکھیں بھئی یہ کس طرح کے لوگ ہیں، اور جو میرے ساتھ ہوا ہے وہ کسی اور کی بیٹی کے ساتھ نہ ہو. ناظرین، اس وقت میرے ساتھ اس خاتون کے، اس بچی کے، اس لڑکی کے ماموں موجود ہیں. پوچھتے ہیں ان سے. جی بھائی، کیا کہیں گے، کیسے یہ مطلب آپ سے بھی وہی پوچھوں گا کہ شروع سے کیا یہ رشتہ صحیح ہوا تھا؟ رشتہ تو صحیح ہوا تھا، ہم نے بھی سوچ سمجھ کے کیا تھا. اب آدمی کو پتہ تو نہیں ہوتا وہ کیا اس کے دل میں کیا ہے. یہ صحیح نہیں نکلا آدمی، اور اس کے بعد وہ ظلم بھی کرتا ہے. جو ہمارے ساتھ ہوا ہے وہ کسی اور کے ساتھ نہ ہو. ہم اپنے اعلیٰ حکام سے میں اپیل کرتا ہوں، وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر اعظم، جو بھی DIG جو ہیں، ان سے اپیل کرتا ہوں کہ ہمیں انصاف ملا جائے تاکہ کسی اور بچی کے ساتھ ایسا نہ ہو. ہمیں انصاف ملا جائے، پلیز ہمیں انصاف دیں. ستار بھائی، آپ کو نہیں لگتا کہ کہیں نہ کہیں تھوڑا سا قصور گھر والوں کا بھی ہے کہ جب 3 سال ہو گئے بچی کی شادی کو، جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ 1.5 سال تک تو سب معاملات اچھے رہے، لیکن ایک 1.5 سال کا عرصہ ایک بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے. ایک سال میں 365 دن ہوتے ہیں. تو 1.5 سال اس بچی نے وہ ظلم سہا، وہ تشدد سہا، اور اس کے علاوہ وہ غیر فطری عمل جو کہ ہم سوچ کے بھی شاید کانپ اٹھتے ہیں، تو وہ اس نے سب کچھ سہا. تو کہیں نہ کہیں آپ کو لگتا ہے کہ مطلب ہم بے قصوروار ہیں اس کے کہ وہ اس چیز کو جج نہیں کر سکے؟ مطلب ماں کو جو وہ چاہیے تھا وہ اسٹیپ لینا، وہ 1.5 سال بعد ہی، وہ شاید بہت دیر ہو گئی لیتے ہوئے. آپ کی بات صحیح ہے، میں آپ کی بات سمجھ رہا ہوں، لیکن میری بات سنیں. یہ بچی یتیم ہے، یہ اس بات سے ڈرتی تھی میرے ابو تو ہے نہیں، میں کس کو بتاؤں گی. اگر اپنی ابی کو بتاتی ہوں تو وہ آگے نہیں چل پائیں گی میرے ساتھ. اگر میں بتاتی ہوں تو بھی مسئلہ خراب ہے، میری امی چل نہیں پائیں گی. وہ سمجھتا تھا یہ لاوارث ہے، اس کے پیچھے کوئی آتا نہیں ہے. اس کی امی آتی تھی، کبھی کبھار ہم لوگ آ جاتے تھے، لیکن وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ
یہ لاوارث ہے. جب اس کے وارث بنے ہیں تو اب انشاءاللہ انصاف ملے گا. اور ہم امید کرتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب سے, وزیر اعظم سے اور اعلیٰ حکام سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملا جائے, تاکہ کوئی بھی یتیم بچی ہو یا کوئی بھی بچی ہو اس کے ساتھ ایسا نہ ہو. جی تو ناظرین, آپ سن رہے تھے, غریب آدمی ایک دہائی کر سکتا ہے, غریب آدمی صرف اپیل ہی کر سکتا ہے. اس اپیل میں مطلب ہم بھی اپنا حصہ ڈالیں گے, کیونکہ میں بھی اس معاشرے کا حصہ ہوں, میری بھی بہن ہے, میری بھی بیٹی ہے. اسی طرح مطلب میں اپیل اس معاشرے سے کروں گا, کیونکہ جو فیصلہ ساز ہے وہ ایک طرف عدالتیں ہیں, دوسری طرف وہ عوام بھی ہے جو جس سے مل کے یہ ملک بنتا ہے. تو میں اس پورے معاشرے سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا را یہ انصاف دلوایا جائے, تاکہ جو آج اس بیٹی کے ساتھ ہوا ہے وہ کسی اور بیٹی کے ساتھ نہ ہو, ہمارے ساتھ رہے. جی تو ناظرین, اس وقت میں موجود ہوں تھانہ کتب پور میں, اور میرے ساتھ ایس ایچ او تھانہ کتب پور عمران گل نیازی صاحب موجود ہیں. سب سے پہلے میں ان کا شکر گزار ہوں کہ قیمتی وقت میں سے انہوں نے ٹائم نکالا. السلام علیکم سر. سر وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. عمران بھائی, یہ جو کیس ہوا ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ شروعات کیسے آپ تک اطلاع پہنچی, کیسے آپ نے اس کیس کو ٹیک اپ کیا, ذرا تفصیل سے ہمارے ناظرین کو بتائیں. سر پہلے تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں, اور آپ اتنے اہم سبجیکٹ پہ, اتنے سینسٹیو کانٹینٹ پہ آپ جو ہے پروگرام کرنے جا رہے ہیں, اور یہ آپ کے چینل کا اور آپ کا اور آپ کی پوری ٹیم کا بہت شکریہ کہ اس کو آپ نے ایز اے اسپیشل کیس ٹیک اپ کیا, اور جو کہ ہے بھی صحیح. اس اوفینس کے حوالے سے بات کرنے سے پہلے جو ہے میں مختصراً کرائم اور اوفینس اور اس کا سوشل سیٹ اپ کے اندر ایکسپوئر اور اس کی ایکنالجمنٹ کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا. جرم جو ہے ایک ملٹی ڈائمینشنل فنومینا ہے, اور اس کی ملٹیپل کازز ہیں. وہ سوشل بھی ہو سکتی ہیں, سائیکولوجیکل بھی ہو سکتی ہیں, وہ انوائرمنٹل بھی ہو سکتی ہیں, وہ ہمارے سوشل سیٹ اپس بھی ہو سکتے ہیں, فیملی سیٹ اپس بھی ہو سکتے ہیں, اور کسی بھی شخص کا تھاٹ پروسیس میں اب نارمیلٹیز بھی ہو سکتی ہیں. جرم جو ہے اس کی جو ہم تعریف کرتے ہیں, جو اس کو ہم ڈیفائن کرتے ہیں, ایکٹ اور اومیشن وچ آر پنشیبل انڈر دا اسٹیچوٹری لاز, اس کو ہم جرم کہتے ہیں. یہی اوفینسز بھی ہوتے ہیں, اور سم ٹائمز جو ہے سینس جو ہے وہ بھی اس کا پارٹ بن جاتے ہیں جب وہ کوڈیفائڈ ہوں. جس وقت ہمارے اسٹیچوٹری لا نے اس کو کوڈیفائی کیا ہو تو وہ بن جاتے ہیں. اسپیسیفکلی اس کیس میں بھی جو میرٹل لائف ہے, جو ان کی انٹرپرسنل لائف ہے, اس کے اندر ایک ایسی ایکٹیویٹی جس کو کبھی جو ہے اوفینڈر نے آئی تھنک بادر بھی نہیں کیا ہوگا کہ جو میں کر رہا ہوں, جو میرے ایکٹس ہیں, یہ اوفینسز ہیں, یہ سن ہے, یہ کرائم ہے, اور میں جو ہے کس طرح سے ڈومیننٹ ہوتے ہوئے ٹارچر کر رہا ہوں, اس نے اس سے متعلق کبھی بادر بھی نہیں کیا ہوگا. بٹ تھینکس ٹو یور چینل کہ آپ نے ضرور بادر کیا ہے, اور تھینکس ٹو دا اسٹیٹ لا کہ اس نے ضرور بادر کیا ہے, اور ہم نے اپنے سی ایم صاحبہ کی ویژن کے اکارڈنگلی, اپنے آئی جی صاحب پنجاب کے ویژن کے اکارڈنگلی, اور میرے تمام ہائر اسپیشلی سی پی او صاحب ملتان, ایس ایس پی صاحب آپریشن, اور میرے ایس پی صاحب, میرے ڈی ایس پی صاحب, جیسے یہ رپورٹ ہوا ہمیں تھرو 15 تو وکٹم کو ہم نے تھرو آر وکٹم سپورٹ آفیسر سنا, ان کی اپلیکیشن, ان کا اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ ہم نے قلم بند کیا, اور اس کے اوپر ہم نے پرومپٹ ایکشن کیا. جس طرح سے SSIO یونٹ کی ترجیحات ہیں, جو اس کے اندر جو ہے ہماری SOPs ہیں, ان کو فالو کرتے ہوئے ہم نے فوری طور پہ اس وکٹم کو جو ہے ہم نے کاؤنسل بھی کیا اپنی وکٹم سپورٹ افسر کے ذریعے, اس کو سپورٹ بھی کیا, اور اس کا کیس جو ہے وہ بھی ہم نے رجسٹر کیا. یہ ہمیں تھرو 15 سر یہ کیس رپورٹ ہوا, تو اس کا سارا پروسیجر پروٹوکول ہم نے فالو کیا ایز پر دا لا. اچھا عمران صاحب, میں پوچھنا چاہوں گا ابتدائی تفتیش ابھی تک آپ کی کہاں پہنچی ہے, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ مطلب یہ کیس کہاں تک جائے گا؟ Sir, again, there is dichotomy in our society. There are problems in our social setups. There are the issues in our social orders. اسی طرح سے یہ کیس جس وقت رپورٹ ہوتا ہے تو اس کی جتنی فارمیلٹیز ہیں ہم ساری پوری کرتے ہیں.
बट बियॉन्ड दैट एक एलिमेंट जो है वो इस तरह का भी आता है, एक सोसाइटी के सेटअप से इस तरह की भी एक वेव आती है, ओहो ये क्या हुआ, ये किस तरह से हुआ। बट सर हमने इसका थ्रू प्रॉपर चैनल मेडिकल करवाया, लीड डॉक्टर साहबा ने इसके अंदर उनकी इंजरीज डिक्लेयर कर दी, जो टॉर्चर था, जो कंटेंट ऑफ द एफआईआर था, उसके अकॉर्डिंगली जो है मेडिकल मैच हो गया। तो सर इसमें मैं ये समझता हूं कि हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो इसको जरूर एग्जीक्यूट करेगा और ये शख्स कन्विक्ट होगा। और करना भी चाहिए, क्योंकि मतलब इस किस्म के केसेस को अगर इबरत ना बनाया गया तो शायद हम इजाज़त देंगे कि ऐसे बार बार हों। क्या कहते हैं आप? सर अगेन मैं गुजारिश करूंगा कि देयर आर मल्टीपल रीजंस फॉर क्राइम कमीशन। उसमें बिहेवियरल सेटअप्स, साइकोलॉजिकल इश्यूज, मेंटल डिसऑर्डर्स, मेंटल डिजीजेज, और हमारे इसी सोशल सेटअप में रहते हुए जो पर्सनल रिलेशनशिप्स के अंदर नोवल किस्म की बिहेवियर्स देखने में आते हैं, जिनको हम एबनॉर्मल बिहेवियर्स कहते हैं, दिस इज वन ऑफ दैम। इसमें सर हमारी इस ऑफेंडर की कन्विक्शन के अलावा मेरी सर आपसे गुजारिश है कि काइंडली इसको जरूर आपने जो है ना अपने लेवल से सर प्रोजेक्ट करना है कि इसकी साइकोलॉजिकल काउंसलिंग, इसकी मेंटल हेल्थ ये भी ऑब्जर्व होनी चाहिए, और इसकी ट्रीटमेंट, रिहैबिलिटेशन, रिफॉर्मेशन, रिफाइनमेंट के लिए भी जो है हमारे जो कंसर्न्ड इंस्टीट्यूशंस हैं उनको अपना रोल प्ले करना चाहिए। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम तो सर इसके अंदर कड़ी सजा देगा और होनी भी चाहिए। लाइकवाइज बिसाइड दैट उसमें हमारे जो मेंटल हेल्थ को डील करने वाले डिपार्टमेंट्स हैं उनको रोल प्ले करना चाहिए। ये शख्स जो है डेफिनेटली इसका जो डिमीनर है, ये मिस डिमीनर है, ये मेल फंक्शनिंग ऑफ द थॉट प्रोसेस है कि वो सोसाइटी का सेगमेंट जिनको खवातीन किया जाता है, कहा जाता है सॉरी, उनको एम्पावर करने की बजाय अपनी बेटर हाफ को जो है इस तरह से तजलील करना कि वो रिपोर्टिंग में भी आ जाए, वो ऑफेंस भी डिक्लेयर हो जाए, वो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में भी आ जाए, इस पैसेज पे आ जाए, इसका मतलब है कि इसको कोई और एड्रेस नहीं कर रहा। थैंक्स टू योर चैनल कि आप इसको इतना सुपर वे में आप एड्रेस कर रहे हैं, तो सर इसमें कन्विक्शन जरूर होगी। जी तो नाजरीन, जिस शख्सियत के साथ मैं इस वक्त मौजूद हूँ वो ह्यूमन राइट्स पे भी काम करती हैं और एक कानूनदान भी हैं, और सबसे बढ़कर वो एक खातून भी हैं। तो उनसे पूछते हैं कि इस सारे केस में आखिर कानून क्या कहता है और कानून कहाँ खड़ा है, और मैक्सिमम मुजरिम को, मुलजिम को सज़ा कहाँ तक मिल सकती है। अस्सलाम वालेकुम मैम। सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। यू वेलकम। क्या कहेंगी मैम कि जो इस किस्म की जो ख़वातीन के साथ जो हो रहा है, स्पेशली हमारा मुआशरा जो अखलाकी गिरावट पर मुस्तकिल मतलब गिरता जा रहा है, क्या कहेंगी? हाँ देखिए, सबसे पहले मैं यही बात करूँगी कि एज अ लॉयर देखिए कानून तो बना दिए जाते हैं, सज़ाएं भी हो जाती हैं, लेकिन वो कब होंगी वो सज़ाएं कि जब जो जिसके साथ जो जुल्म हो रहा है ना उसके ऊपर आवाज़ बुलंद करेगा, वो किसी को स्नप करेगा। अगर देखें कोई मुझे बुरा भला कहता रहा है, मैं उसे बर्दाश्त करती रहूँगी, आखिर जो मुझे बुरा कह रहा है उसकी इतनी हिम्मत बन जाएगी कि वो बैठेगा, वो औरों को भी बुरा कहेगा और मुझे किसी हद तक भी वो नुकसान दे सकता है। तो सबसे पहला काम मुझे ये करना पड़ेगा कि जैसे ही मेरे खिलाफ कोई बात करता है तो मैं उसे स्नप करूं, उसे वहीं पे खामोश करा दूं। जैसा कि मैं मतलब उस खातून का जो मुतासरा खातून है उसका इंटरव्यू किया, उससे बात की, तो उसने बड़े मतलब बताया कि 1.5 साल तक, 3 साल हुए हैं शादी को, 1.5 साल तक जो लाइफ थी बहुत अच्छी गुजर रही थी। उसके बाद बकौल उस खातून के कि कुछ बुरी सोबत में मेरा शौहर चला गया और उसके बाद से उसने मेरे साथ ये हरकतें की, मतलब जो गैर फैली तौर पर वो उस तशद्दुद होना शुरू हुआ और फिर जो दूसरे चीज़ें शुरू हुई। तो मतलब मैंने उससे सवाल किया, क्या आपने रोका क्यों नहीं? आप खुद नहीं रोक सकती थी तो आपने कंप्लेन क्यों नहीं की? तो आपको नहीं लगता कि पहले औरत ने खुद पे अपने जुल्म खुद ही किया? देखिए हमारा जो मुआशरा है ना वहाँ पे औरत को इतना दबा दिया जाता है ना कि औरत घर में हर चीज़ बर्दाश्त करती है, वो नन की बातें, सास की बातें, शौहर की मार सब बर्दाश्त करती है। लेकिन जिस तरह से ये वाला वाक़या है ना कि जहाँ पे औरत की चस्टी, उसकी इज्जत पर वार किया जाए ना
اور جہاں جو مرد جو ہے وہ انلیگل طور پر اس ریلیشن بنائے اور کرنے والا بھی وہی ہو جو کہ اس کا محافظ ہے. محافظ ہے وہ اس کا. اور ہمارے شرعی لحاظ اگر ہم اپنی شرع کو دیکھ لیں نا, چلیں ٹھیک ہے جی ایک لے مین ہے, اس کو نہیں پتا کہ قانون نے اسے کیا سزا دینی ہے, لیکن اس لیے انسان اور ایز اے مسلم ہوتے ہوئے اسے یہ چیز تو پتا ہے نا کہ ہمارے معاشرے میں ہمارے جو اسلام نے اس کو کیا کیا حدود دی ہیں. حدود اسے سب پتہ ہوتی ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ کوئی بندہ جو ہے اتنا زیادہ کوئی پاگل ہے, اگر پاگل ہے تو اسے پھر ہم ایسے لوگوں کو پکڑ کے ہمیں پاگل بنانا چاہیے. لیکن جو ہے نا عورت کو اب وہ ٹائم آ چکا ہے کہ عورتوں کو اس چیزوں کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے, کیونکہ دیکھیں اگر عورت آج آواز نہیں اٹھائے گی تو کل کو اور عورتوں کے ساتھ ہوگا, کل کو اس کی بیٹی کے ساتھ بھی یہ سب کچھ ہو سکتا ہے. اسے چاہیے کہ آواز اٹھائے ان سب چیزوں کے بارے میں. قانون تو دیکھیں بعد میں آتا ہے نا. اگر میں اپنے اوپر اب وہ عورت جو اس نے سب کچھ برداشت کیا, اب 3 سال اس کی شادی کو ہوئے تھے اور 3 سال کے بعد آگے اس نے اس کے خلاف FIR درج کروائی ہے کہ جب وہ اتنا زیادہ اس کے ساتھ ظلم ہو گیا کہ وہ اپنے عورت پن کو ہی کھو بیٹھی ہے اب تو وہ, ٹھیک ہے نا. یہاں آ کے اس نے اگر FIR درج کروائی ہے تو اس میں کیا اس کا فائدہ ہے, اس کو اپنا تو سارا وہ نقصان کر کے بیٹھ گئی ہے نا. اب اگر اب اس بندے کو سزا بھی ہو جاتی ہے تو وہ عورت اپنی ریکوری واپس نہیں کر سکتی. بالکل. اچھا, میں اب ایز اے قانون دان آپ سے سوال کروں گا کہ اس قسم کے جو کیسز ہمارے ملک میں رپورٹ ہوتے ہیں جو کہ آپ کی پریکٹس ہو چکی ہے, تو میکسیمم ہماری کورٹس کیا سزا دے سکتی ہیں؟ دیکھیں کورٹس جو ہیں یہاں پہ سزا ہو سکتی ہے 7 ایئرس تک ہو سکتی ہے, اس کے کم ہوتی ہے, لیکن اب ہاں جی نارمل, ہاں جی انف نہیں ہوتا, لیکن نارملی پتہ ہے کیا ہوتا ہے ان میٹرز کے اندر, ادھر سے ہسبینڈ صاحب آئیں گے, ادھر سے لڑکی کی فیملی آئے گی, وہ سارے کے سارے آپس میں رضامندی کریں گے اور لڑکی کو معاشرے کا دباؤ دے کر اسے وہیں پہ روک دیا جائے گا. کچھ نہیں ہوگا, کورٹ میں آ کے کمپرومائز کا بیان ہو جائے گا, کچھ بھی نہیں ہونا. میں تو کہتی ہوں اگر ایسے مردوں کو جو ہے نا سیدھا سیدھا پھانسی پہ لٹکا دینا چاہیے. نہیں, اچھا, یہاں آپ کو نہیں لگتا کہ کہیں نہ کہیں ریاست کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے؟ جب اس قسم کا کوئی وہ ہونے لگے تو ریاست بھی تو کہیں نہ کہیں کھڑی ہونی چاہیے نا, کہ اگر یہ جرم ہوا ہے تو ایسے کیسے بغیر مطلب سزا کے چھوڑ دیا جائے؟ دیکھیں یہ ہے اس کی ذات سے, اس کی ذات پہ ہے, ٹھیک ہے نا. جب تک ایک بندہ خود سے اپنی ذات کے بارے میں کسی ہوئے ہوئے ظلم پہ نا خود سے آواز نہیں اٹھاتا, اس کو آگے نہیں لے کے جانا چاہتا, تو کوئی اس کو ایسا نہیں, اس کو مجبور نہیں کر سکتا. لیکن ہاں یہ جو میٹرز ہیں اتنے زیادہ ہو چکے ہیں نا اب کہ ریاست کو جو ہے اب اس کو اپنے انڈر لے کے آنا چاہیے. اور مریم نواز جس طرح سے آپ سب لوگوں کو پتا ہے. اچھا, اب آپ یہ ضرور ایک میسج دیں گی کہ جو آپ سے غلطی ہوئی کہ مطلب جب یہ شروع ہوا آپ نے اس کو روکا نہیں, آپ نے یہ بتایا نہیں اپنے گھر والوں کو, یا مطلب جو ادارے ہیں اس قسم کے روک تھام کے لیے بنے ہیں ان تک آپ نہیں پہنچی, تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ آج آپ کو کہنا چاہیے ان تمام لڑکیوں کو جو کہ ابھی شادی کر کے اپنے گھر بسائیں گی کہ کم از کم, ہاں گھروں میں چھوٹی موٹی اونچ نیچ ہو جاتی ہیں ساس بہو اور نندوں کے ساتھ, وہ پھر ایک مطلب آدمی کوآپریٹ کر لیتا ہے کہ جہاں میری ماں کہہ سکتی ہے وہاں ساس بھی کہہ سکتی ہے, چلیں اس قسم کے معاملات تو بیئر ہو جاتے ہیں. لیکن جو اس قسم کے جو کہ غیر فعلی طور پر, اور جو کہ ہمارا نہ مذہب اجازت دیتا, نہ معاشرہ اجازت دیتا, نہ ہمارا دین اس کی اجازت دیتا, تو جب کوئی بھی مرد چاہے وہ شوہر ہی کیوں نہیں ہے, وہ جب اس قسم کی ڈیمانڈ کرے تو وہیں اسے روک دینا چاہیے, وہیں اس سے اپنے راستہ الگ کر لینا چاہیے, وہیں مطلب آپ اپنے بڑوں کو ضرور بتانا چاہیے. تو یہ ضرور اپیل کریں کہ جو مجھ سے غلطی ہوئی وہ خدا را آپ نہ کریں, چاہے وہ آپ کا شوہر ہی کیوں نہیں ہے. ہاں جی, یہ میں ضرور کہنا چاہوں گی, جو مجھ سے غلطی ہوئی وہ کوئی اور نہ کرے, چاہے وہ آپ کا شوہر ہے, چاہے وہ کوئی بھی ہے, آپ کسی کی بھی بات نہ رکھیں. آپ مجھے یہ بتائیں, کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے کیسز کا آغاز ہوتا ہے, میں نے پہلے ہی اپنے شروعات میں کہا کہ آپ نے بہت بہادری کی کہ مطلب اس کیس کو فائل کرایا اور آج آپ لڑ رہی ہیں, لیکن کل کو مطلب کچھ بڑے بیٹھ جائیں گے, کوئی مطلب علاقے کے پنچایتی بیٹھ جائیں گے اور وہ آپ پہ پریشر ڈالیں گے کہ اس کو معاف کر دیں, آپ اپنے بیان سے پھر جائیں, تو آپ کیا ایسا کریں گے؟ نہیں, میری کوشش تو یہی ہوگی کہ میں نہ کروں. بی بی, ریاست سے, معاشرے سے کوئی اپیل کرنا چاہیں؟ جی, میں ایک اپیل کرنا چاہوں گی مریم نواز صاحبہ سے, جو کہ اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, وہ بھی ایک عورت ہیں, وہ میرا درد سمجھیں گی. میں یہ کہتی ہوں کہ اس طرح کے مردوں کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے تاکہ معاشرے کو سبق ملے کہ اس طرح کے مردوں کو
खुला नहीं छोड़ना चाहिए। नाजरीन, ये आपने सारी बातें सुनी इस हवा की बेटी की। मैंने शुरू में ही जैसे कहा था कि ये बताना भी मुश्किल है और सुनना भी मुश्किल है, लेकिन बताना भी पड़ेगा और सुनना भी पड़ेगा कि ये मेरा मुआशरा, ये आपका मुआशरा किस बेरारबी पे चल निकला है। अगर आज इसे यूँ रोका ना गया तो शायद यहाँ इंसान नहीं चलेंगे, यहाँ सिर्फ भेड़िए, दरिंदे, ये सब चलेंगे अगर आज इनको ना रोका गया। तो मैं अपील करता हूँ उन इदारों से कि खुदारा इतनी कड़ी सज़ा दी जाए कि ये ऐसी इबरत बन जाए कि कोई सोचे भी तो वो कांप जाए। देखते रहिए मुजरिम कौन। अच्छा इमरान भाई, मैं एक और बात कहना चाहूँगा। एक तो ये हो गई बात, दूसरी बात ये है कि आपको नहीं लगता कि जैसे जैसे वक्त बढ़ रहा है, मतलब जब हम छोटे थे तो शायद जराइम का लेवल ये नहीं था, शायद जराइम की शरह ये नहीं थी, शरह मुस्तकिल बढ़ती जा रही है और उसमें मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि कोई रिलेशन गैप आ गया है जो औलाद और वालिदैन के दरमियान। फिर जब हम छोटे होते थे तो हमें नज़र आता था कि हम मोहल्ले में निकलते हैं तो कोई भी बुज़ुर्ग, हम उसको अपना बुज़ुर्ग समझते थे, उससे डरते थे कि यार कोई गलत काम इसके सामने ना करें वरना मतलब ये भी सरजनिश कर सकता है। तो आज वो जो कमी आई है, क्या हमें नहीं लगता कि ये जो जैसे मैं चाह रहा हूँ कि थिंक टैंक, उसका लेवल इस तरह हो कि वो ऊपर से चले और आहिस्ता आहिस्ता हमारे मोहल्लों तक जाए, गली मोहल्लों तक एक छोटे छोटे पंचायत सिस्टम हो जो कि सिर्फ अपने इर्द गिर्द को नज़र रख सके और अपने माशरे को ज़रा बेहतर तरतीब देने में काफ़ी। एडवन एच सुदरलैंड जो है क्रिमिनोलॉजिस्ट है और वो ये बात करते हैं, वो कहते हैं कि क्राइम अकर इन सोसाइटी नॉट इन स्पेस, वेयर देयर वुड बी अ सोसाइटी, वहाँ पे क्राइम अकरेंस जो है वो आप एग्जिबिट करेंगे, वहाँ पे आप उसको ऑब्जर्व करेंगे। इस दुनिया में जिस वक्त पहले दो लोग थे, सैयदना आदम अलैहिस्सलाम आपकी औलाद, तो उस वक्त एक मर्डर हो गया था, जनाब हाबील काबिल की स्टोरी जो है वो हम बचपन से सुनते आए हैं और वो हम उस पर बिलीव रखते हैं। सोसाइटी मौजूद थी तो इस तरह से हो गया। कुछ क्राइम विक्टिमलेस क्राइम होते हैं जो कि खुद से ऑफेंडर जो है उसमें इन्वॉल्व होता है, बट सोसाइटी जो है, हमारा नेबरहुड जो है, हमारा पीयर ग्रुप जो है, हमारे सोशल इकोलॉजिकल हमारी सराउंडिंग जो है उसके इर्द गिर्द जो है वो हमारी चीज़ें मौजूद होती हैं जो कि इन्वॉल्व करती हैं नर्चर को। नेचर इटसेल्फ रीज़न हो सकती है क्राइम कमीशन की, बट जो नर्चरिंग है जिसकी आप बात कर रहे हैं कि सोशल सेटअप्स के अंदर सोशल सैंक्शंस मौजूद हों जो ईवल वॉइसेस को ऑब्जर्व करें, सोसाइटी के उस डिसऑर्डर को ऑब्जर्व करें जिसकी आप बात फरमा रहे हैं, उसकी ऑब्जर्वेशन सैंक्शंस के लेवल पे होनी चाहिए कि सोसाइटल बॉन्ड्स जो है वो इतने मजबूत हों, वो जो जनरेशनल गैप है उसको वो अनगल्फ करें और वो पैरामीटर्स जो है वो हमेशा ही जो है वो क्या करें, वो एक सैंक्शंस की सूरत में जो है वो प्रेशर बिल्ड करें और नर्चरिंग जो है वो बड़ी खूबसूरत हो, आपका नेबरहुड जो है वो इतना खूबसूरत हो उन एल्डरी रिचुअल्स की सूरत में कि वो एक खूबसूरत नर्चर हो और हमारे जो मिसडिमीनर्स हैं उसको कंट्रोल करके अच्छे बिहेवियरल पैटर्न्स जो है उसको इवॉल्व किया जा सके, अच्छी सोशलाइजेशन हो सके। जी तो नाजरीन, आपने सुना, मतलब मैं शुक्रगुजार हूँ इमरान साहब का कि उन्होंने हमें वक्त दिया। और यह मैं कहना चाहूँगा बात कि अक्सर हम अपने प्रोग्राम में इदारों और उनके नाअहल एहलकारों पर तनकीद करते नज़र आते हैं और वो तनकीद शायद हम उनकी बेहतरी के लिए कर रहे होते हैं, लेकिन जहाँ इदारे जब कोई अच्छा काम करते हैं और तारीफ़ ना की जाए तो ये सरासर नाइंसाफ़ी होगी। तो मैं इस वक्त पुलिस का वाकई तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि ऐसे केस को फौरी तौर पे टेकअप किया गया कि शायद जो कि वो रिवायती बेहिसी है पुलिस की जो अक्सर हमें नज़र भी आती है, लेकिन वो यहाँ नहीं दिखाया गया। तो काबिल तहसीन है मतलब इमरान साहब कि उन्होंने ये अमल किया, वो आज शायद जो कर दिया तो बहुत सारी बेटियाँ इस तरह से बच जाएंगी। और मैं चाहूँगा जो हमारा जस्टिस सिस्टम है कि वो भी अब इसको ऐसी कड़ी सज़ा दे, ऐसा इबरत का निशान बनाए कि वो वाकई हमारे माशरे में एक मिसाल बन जाए और कोई भी दूसरा शख्स, कोई भी जितना मर्जी बड़ा मतलब वो मुजरिम है, वो ये सोचते हुए 1000 बार कांपे और ऐसा अमल करने की तरफ ना जाए। जी वज़ीर आला, तो उन्हें खुद इस चीज़ को देखना चाहिए, वज़ीर आला साहिबा को खुद देखना चाहिए कि जहाँ जहाँ औरतों के खिलाफ किसी भी किस्म का कोई जुल्म हो रहा है वो आगे बढ़ें, उसको टेकअप करें। बल्कि उन्होंने सेल्स बनाए हुए हैं
اب یہاں پہ دیکھیں ساری جو بات ہے نا آواز اٹھانے کی ہے، سیدھی بات ہے. اگر میں آواز اٹھاؤں گی کہ کل کو آ جائے گا بھائی آ جائے گا یا کوئی اور رشتے دار آ جائے گا، چپ ہو جاؤ چپ ہو جاؤ چپ ہو جاؤ، ٹھیک ہے. ہمارے خاندان کی جو ہے نا اس میں بےزتی ہے، کل کو دیکھو تمہارے لیے مسئلے مسائل بنیں گے، تمہاری بہنوں کے لیے مسئلے بنیں گے، آگے ہمارے خاندان کی دوسری لڑکیوں کے لیے کوئی رشتے نہیں لے کے آئے گا. یہ ساری باتیں جو ہے نا معاشرتی جو پریشر ہے وہ ایک خاتون کو ہمیشہ دبا دیتا ہے. وہ چاہے میں خود کیوں ایک وکیل ہوتے ہوئے جو ہے نا میں بھی معاشرے کو نا دیکھتی ہوں کہ جو ہے نا اچھا اگر کسی نے مجھے کچھ کہہ دیا تو میں خاموش ہو جاؤں. ٹھیک میں ہے، نے جتنی بھی متعین سے آج بات کی نا جی جی. آپ یقین کریں سب سے ایک سوال ضرور کیا کہ میں تو آپ کے لیے آ گیا ہوں، میں تو آپ کے لیے آواز اٹھانے آ گیا ہوں، کیا آپ تو نہیں معاف کریں گے؟ ہر کسی سے یہ سوال کیا میں نے. میری بات آپ نے جو سوال کیا ہے نا وہ آپ نے بالکل ٹھیک کیا ہے، اور سب سے پہلا ہوتا بھی یہی ہے کہ ہم سارے جو لائرز بیٹھے ہیں نا ادھر، ہم بہت اچھے طریقے سے کیس کو تیار کرتے ہیں اور بعد میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو ہے نا لڑکی نے جو ہے اس کے حق میں بیان دے دیا ہے، اور وہی ہماری وکالت کا جو سورج ہے نا وہی پہ طلوع ہو جاتا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ وکیل اپنی فیسیں بنانے کے لیے جو ہے نا ان کو انکریج کر رہے ہیں. حالانکہ دیکھیں بہت سارے ایسے میٹرز ہوتے ہیں جہاں پہ ہم یہ لوگ یہ خود چاہتے ہیں کہ ان کو سزا ہو. گھر میں دیور جو ہوتے ہیں گھر میں وہ بھابھی کے ساتھ پتہ نہیں کیا کیا کچھ نہیں کر رہے ہوتے، وہ یہ آواز اٹھاتا ہے. ایون کہ آپ یہ بھی دیکھ لیں بھتیجیوں کو نہیں بخشا جاتا. تو آپ یہ جو ہے نا اس میں صرف اور صرف ایک خاتون نے شوہر نے خاتون کے ساتھ ایسے کر دیا صرف اس کے خلاف ہم آواز اٹھائیں نہیں، ہمیں یہاں پہ مل کے جو ہے نا سب کو کمبائن ہو کر اس پورے معاشرے کے خلاف آواز اٹھانی پڑے گی. اگر ہم آواز نہیں اٹھائیں گے نا اس طرح کے واقعات ہوتے رہیں گے اور ہم سارے اپنے ساتھ شرمندہ کر کے بیٹھے رہیں گے. کیا اپیل کریں گی آپ؟ یہ جتنی بھی خواتین ہیں یہ سب ہماری ہیں، تو کیا اپیل کریں گی؟ دیکھیں میں خواتین سے یہی اپیل کروں گی کہ دیکھیں اچھا آپ یہ نہ کریں شوہر سے آزادی، جو ہم آزادی مانگتے ہیں نا، نہیں، آزادی ہم نے اس چیز کی نہیں مانگنی ہے کہ ہم نے باہر جائے کام کرنا ہے، بلکہ ہم نے آزادی اس چیز سے مانگنی ہے کہ جس طرح سے ہمارے ساتھ یہ مظالم ہوتے ہیں گھروں میں، سب کے برتاؤ جو ہیں آنے والی بہو کے ساتھ غلط ہوتے ہیں، یا آپ کو جاتے ہوئے کوئی اگر تنگ کرتا ہے تو اس کے خلاف آپ آواز اٹھائیں. یہاں آواز نہیں دبانی ہے. ہاں اگر شوہر 2 روپے نہیں کما کے لا رہا نا تو اس کے خلاف آپ نے آواز نہیں اٹھانی، آپ نے آواز اس پہ اٹھانی ہے جہاں آپ کے خلاف کوئی ظلم ہو رہا ہے. جی بہت شکریہ میم. سب سے پہلے آپ کو اپنے لیے خود آواز اٹھانی پڑے گی، اس کے بعد ہی کوئی ادارہ آئے گا، اس کے بعد ہی کوئی پروگرام کرنے آئے گا، لیکن آپ کو اپنے لیے آواز خود اٹھانی پڑے گی. اگر آپ ظلم برداشت کریں گے تو آپ مظلوم نہیں ہیں، پھر آپ خود ظالم ہیں. ناظرین آج آپ نے یہ پروگرام دیکھا، متاثرہ خاتون کی بات کرائی، اس والدہ کی بات کرائی جس پہ کیا گزری وہ شاید میں اور آپ نہیں جان سکتے جو اس کے دل پہ گزری ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ جو اس کے دل پہ گزری ہے اس معاشرے کے دل پہ گزرنی چاہیے. اگر وہ چاہتا ہے یہ معاشرہ کہ جو آج اس عورت کی بیٹی کے ساتھ ہوا اس معاشرے کی دوسری کسی بیٹی کے ساتھ نہ ہو، کیونکہ کہا جاتا ہے بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں. اور اسی دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین، یا رحیم، یا کریم، یا رحم الراحمین، اس ارض مقدس کو، اس پاک سرزمین کو خوشیوں کا، امن کا گہوارہ بنا دے. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے اپنے میزبان سید اذان شاہ کو. اللہ نگہبان.